بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ عن ابن عمر رضي الله عنهما ورحمة الله وبركاته عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الغادر يرفع له لباء يوم القيامة يقال هذه غدرة فلان ابن فلان. اور بہترین طریقے سے پیدا کیا. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے کتاب الادب ابن عمر رضی اللہ عنہما نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں بہترین حالت پر پیدا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر انسان دیکھے بے شک دغا باز تمام جانداروں کے مقابلے میں اس کے لیے قیامت کے دن ایک جھنڈا اٹھایا جائے گا اور کہا جائے گا یہ فلاں بن فلاں کی دغا بازی یعنی دھوکے کا جھنڈا یعنی مخلوق ہے اس کی یہ برائی قیامت کے دن سب کے سامنے ظاہر کر دی جائے گی, اس کی تشہیر کر دی جائے گی, اس کو نمایاں کر دیا جائے گا, اس کو رسوا کیا جائے گا جو دنیا میں ایسا غلط کام کرے گا کہ اللہ کا نام لے کر کسی کے ساتھ کوئی عہد کرے, کوئی شرط باندھے اور پھر اس کو وفا نہ کرے, پورا نہ کرے. یہ ذاتی زندگی میں بھی ہو سکتا ہے, یہ کاروباری زندگی میں بھی ہو سکتا ہے کہ انسان کسی کے ساتھ کچھ کانٹریکٹ کرے, چاہے کوئی لیگل کانٹریکٹ سائن کرے یا ویسے زبانی کلامی کوئی بات کرے کہ ہاں میں آپ سے کمٹمنٹ کرتا ہوں کہ اتنے گھنٹے آپ کے ساتھ کام کروں گا, اتنے مزدوری پر مثلا یعنی اتنی ویجز ہوں گی. تو اب اس میں سے دونوں جو واحد ہیں یہ دو طرف ہیں, دو فریق ہیں. تو اگر مزدوری دینے والا مزدوری کم دیتا ہے اور دھوکہ دیتا ہے اور جو کانٹریکٹ میں سائن کیا تھا اس کے مطابق کام نہیں کرتا, یا پھر جو کمٹمنٹ کرنے والا ہے وہ اپنی کمٹمنٹ پوری نہیں کرتا, وعدہ خلافی کرتا ہے, تو یہ اس میں آ جاتا ہے. یہ ایک چھوٹی سی مثال ہے. اسی طرح اور چیزیں بھی آتی ہیں کہ جس میں ہم دوسروں کے ساتھ وعدہ کر لیتے ہیں اور پھر اس وعدے کو پورا نہیں کرتے. تو بنیادی طور پر یہاں عہد شکنی کرنے والے کی رسوائی کی بات کی گئی ہے کہ وہاں جھنڈا لہرا کے کہا جائے گا حاضی غدرت فلاں بن فلاں, یہ فلاں بن فلاں یعنی فلاں جو فلاں کا بیٹا ہے, یعنی پوری طرح اس کی آئیڈینٹی کھول کے بتائی جائے گی کہ یہ اس کی غداری ہے یا اس کی عہد شکنی ہے.
جس طرح دنیا میں کسی لشکر کے امیر کے پاس ایک جھنڈا ہوتا ہے اور اس سے پہچانا جاتا ہے. اگر آپ دیکھیں تو کبھی آپ نے مختلف پریڈز وغیرہ دیکھی ہوں گی یا اسکول کے کمپٹیشن دیکھے ہوں گے کہ ہر گروپ کا اپنا ایک جھنڈا ہوتا ہے, فلیگ ہوتا ہے, جس سے وہ پہچانا جاتا ہے فلیگ کے کلر سے. ممالک کی بھی پہچان بعض اوقات جیسے کرنسی وغیرہ کی ہے, اس کنٹری کا نام نہیں لکھتے بلکہ کیا کرتے ہیں جھنڈے کا سائن دے دیتے ہیں, جس سے وہ ملک جو ہے وہ پہچانا جاتا ہے یا وہ لیگ پہچانی جاتی ہے یا گروپ پہچانا جاتا ہے. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ قیامت کے دن بھی جھنڈا لہرایا جائے گا, وہاں پر وہ جھنڈا عزت کی علامت نہیں ہوگا بلکہ اس کے دھوکے کی پہچان کے طور پر ہوگا اور اس کا اور اس کے باپ کا نام باقاعدہ لیا جائے گا. تو اس سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ کسی کے ساتھ عہد کر کے توڑنا جو ہے, کمٹمنٹ کر کے پھر بغیر بتائے بغیر کسی عذر کے پیش کیے اس کو نہ نبھانا, یہ حرام ہے. قرآن مجید میں آتا ہے سورۃ البقرہ 177 میں, والموفون بعہدہم اذا عاہدوا, اور جو اپنا عہد پورا کرنے والے ہیں جب عہد کریں. یعنی اہل ایمان کون ہے؟ جو اپنے وعدے پورے کرتے ہیں, اپنی کمٹمنٹ نبھاتے ہیں, کیونکہ وعدوں کے بارے میں پوچھا جائے گا. سورۃ بنی اسرائیل میں آتا ہے وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ إِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا, اور عہد پورا کرو بے شک عہد کا سوال ہوگا. یعنی قیامت کے بارے میں اس کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ تم نے فلاں شخص سے جو وعدہ کیا تھا اس کو کیوں نہیں نبھایا, اس کو کیوں نہیں پورا کیا. عہد پورا کرنا تقویٰ کی علامت ہے. سورۃ آل عمران میں آتا ہے بلا من اوفا بعہدہ واتقا فان اللہ یحب المتقین, کیوں نہیں جو شخص اپنا عہد پورا کرے اور ڈرے یعنی تقویٰ اختیار کرے تو یقیناً اللہ تقویٰ اختیار کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. اسی طرح عہد توڑنا جو ہے, عہد شکنی جو ہے, وہ دین میں کمزوری کی علامت ہے, نفاق کی علامت ہے. انس بن مالک کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خطبہ ارشاد فرمایا اور اس میں فرمایا اس میں ایمان نہیں جس میں امانت نہیں, اس میں ایمان نہیں جس میں امانت نہیں, اور اس کا دین نہیں جس میں عہد کی پابندی نہیں. یعنی جو اپنے وعدے کو نہیں نبھاتا اس کا گویا دین ہی نہیں, وہ ناقابل اعتبار بنتا ہے. اور وہ مشہور حدیث جس میں عہد شکنی کو منافقت کی علامت بتایا گیا ہے, آپ سب جانتے ہیں, عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص میں چار باتیں ہوں گی وہ پکا منافق ہے, اور منافق کا انجام سب کو معلوم ہے. وہ جس میں چاروں میں سے کوئی ایک خصلت ہوگی اس میں نفاق کی ایک خصلت ہوگی جب تک اس کو چھوڑ نہ دے, یعنی اس کے اندر بھی منافقت ہے جب تک وہ اس بات کو چھوڑے نہیں. نمبر ایک, جب امانت دی جائے تو خیانت کرے. نمبر دو, جب بات کرے تو جھوٹ بولے. نمبر تین, جب وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے. اور نمبر چار, جب جھگڑا کرے تو گالی گلوچ کرے, یعنی ابیوز پہ اتر آئے. تو اس لیے یہ بہت ہی خطرناک بات ہے, یہ معمولی چیز نہیں ہے. اور آپ دیکھیے کہ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم دعویٰ کریں, یعنی دعویٰ کا کام کریں, لوگوں کو اسلام کی دعوت دیں, تو بعض اوقات وہ زبان قال سے ہوتی ہے, بعض اوقات زبان حال سے ہوتی ہے. زبان قال سے کیا ہوتی ہے کہ آپ منہ سے بول کے کسی کو کہیں کہ آپ یہ کام کریں, لا الہ الا اللہ پڑھ لیں, یا یہ دین کی طرف آ جائیں, یا یہ سیکھ لیں. اور ایک ہوتا زبان عمل, زبان حال جس کو کہتے ہیں, کہ انسان اپنے عمل سے ثابت کرے کہ وہ ایک دیندار شخص ہے. اور دیندار شخص کون ہوتا ہے؟ جو اپنے وعدے نبھاتا ہے, جو اپنے وعدے پورے کرتا ہے. اور اس کا جائزہ ہمیں خود وعدہ جو پورا نہ کرے اس کا کوئی اعتبار نہیں ہوتا. اور اسی لیے لوگوں کے درمیان جو ریلیشن شپ ہے وہ بگڑ جاتے ہیں وعدے پورے نہ کرنے کی وجہ سے. عبد الرحمن بن ابزا کہتے ہیں کہ داؤد نے روایت کیا کہ جب تم اپنے ساتھی سے وعدہ کرو تو جو وعدہ کرو پورا کرو, اگر ایسا نہیں کرو گے تو تمہارے اور اس کے درمیان عداوت ڈال دی جائے گی. یعنی اگر تم کسی سے وعدہ کرتے ہو اور اس کو پورا نہیں کرتے تو آپس میں دشمنی پیدا ہو جائے گی, نفرت پیدا ہو جائے گی. چھوٹے چھوٹے وعدوں سے لے کر, جیسے بچوں سے ہی آپ دیکھیں معاملہ کر, بعض اوقات ہم بچوں سے کہتے ہیں تم اتنے مارکس لے آؤ تو تمہیں یہ لے کر دیں گے, یا تم یہ کام کر لو تو تمہیں فلاں جگہ لے جائیں گے.
لیکن پھر اس کے بعد جب وہ بچہ اپنی کمٹمنٹ پوری کر لیتا ہے تو ماں باپ بہانے بنانا شروع کر دیتا ہے، اس سے بچے کے دل میں ماں باپ کے خلاف نفرت آتی ہے۔ اس لیے بہت ضروری ہے کہ انسان بچے سے وعدہ کرے یا بڑے سے کرے، اپنے سے کرے یا پرائے سے کرے، کیونکہ بعض لوگ کہتے ہیں تو گھر کی بات ہے نا، خیر پھر کیا ہوگا۔ بعض اوقات کوئی جینوئن ریزن ہوتی ہے کوئی کمٹمنٹ پوری نہ کرنے کی، لیکن بہت دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ بے وجہ ہی صرف سستی کے مارے، غفلت کی وجہ سے دوسرے کو غیر اہم سمجھتے ہوئے اس نے میرا کیا بگاڑ لیا، تو انسان اپنی کمٹمنٹ نہیں نبھاتا۔ لیکن یاد رکھیے، کمٹمنٹ آپ کسی سے بھی کریں، بڑے سے کریں، چھوٹے سے کریں، وہ سب کسی کے اندر آ جاتا ہے، تو اس کو پورا کرنا ضروری ہے۔ وعدہ یہ ہے کہ آپ کسی کے ساتھ کمٹمنٹ کرتے ہیں کہ میں آپ کو اتنے دن میں یہ چیز تیار کر کے دے دوں، میں فلاں وقت آپ سے ملنے کے لیے آؤں گا، میں فلاں چیز آپ کے لیے کر دوں گا، آپ فکر نہ کریں۔ مثلاً آپ کو کوئی کہتا ہے کہ مجھے یہ چیز خرید کے لا دو، تو آپ کہتے ہیں بالکل بے فکر ہو جاؤ۔ جیسے بعض اوقات ہسبینڈ کرتے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں، وائف کہتی ہے کہ آج شام آپ کو یہ اور یہ اور یہ چیز لے کر آنی ہے، اور پھر کیونکہ کھانا اسی سے پکنا ہے یا بچوں کو اسی سے کھلانا ہے یا اور کئی چیزیں ہوتی ہیں، اور وہ سمپلی آ کے کہہ دیں مجھے بھول گیا میں تھکا ہوا تھا، وہ پھر پہلے سے بتا دینا چاہیے تاکہ کوئی اور آلٹرنیٹ ارینج کر لیا جائے۔ تو اس طرح کی چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہیں ہم ذاتی زندگی میں ان کو اہمیت نہیں دیتے۔ اسٹوڈینٹس کا وعدہ وعدہ نہیں ہوتا، لیکن جو ٹیچر ہیں یا جو کسی جاب پر آتے ہیں، چاہے والنٹیئر ہی کیوں نہ ہو، انہوں نے جو کمٹمنٹ کی ہوتی ہے وہ وعدہ ہوتا ہے۔ وہ اگر ریٹن کانٹریکٹ سائن کرتے ہیں یا زبانی میں بات کرتے ہیں، اسی طرح دو قوموں کے درمیان معاہدہ ہوتا ہے۔ اسی طرح جب کوئی شخص ممبر پارلیمنٹ الیکٹ ہوتا ہے تو اس وقت وہ حلف لیا جاتا ہے اس سے، تو یہ ساری چیزیں اس وعدے میں آتی ہیں۔ اس کی سوچ دل میں ہی نہیں آتی ہی نہیں، یعنی دنیا میں لوگوں سے تو بہت ڈرے، لوگ کیا کہیں گے، بعض اوقات لوگوں کی خاطر کہ لوگ ہمیں کوئی بات نہ کریں، ہم اپنے آپ کو گھلا ڈالتے ہیں، ہم اپنے آپ کو تھکا ڈالتے ہیں کہ کہیں ہماری بے عزتی نہ ہو جائے۔ کتنا خوف آتا ہے ہمیں اپنی عزت کے جانے کا، اگر کوئی ہمیں کسی کے سامنے کچھ کہہ دے تو ہم بہت مائنڈ کر جاتے ہیں کہ آپ کو مجھے کچھ کہنا ہی تھا۔ ایون اپنے پیارے ماں باپ بھی بچوں کو جب کسی کے سامنے ڈانٹتے تو ناراض ہوتے کہ ماما آپ نے مجھے کسی کے سامنے کیوں ڈانٹا، آپ نے میری انسلٹ کر دی، ہم سے یہ بات برداشت نہیں ہوتی۔ تو دنیا میں ایک انسان کے سامنے بھی بے عزتی برداشت نہ ہو، لیکن آخرت کی عزت اور آخرت میں ذلت کا خیال بھی نہ آئے کہ اگر میں نے آج کسی کو یہاں دھوکا دیا، اگر آج میں نے کسی کا نقصان کیا، آج میں نے اپنی کوئی بھی جاب کام جو بھی ہے اس میں میں نے سنسیئرلی کام نہیں کیا، تو کل یہ سب کچھ میرا حوالہ کھل کے آ جائے گا۔ اگر آج میں نے دکھاوے کے لیے سارے صدقے خیرات کیے کہ جو کچھ میں کر رہا ہوں اس کو اس لیے کر رہا ہوں کہ لوگوں کو پتا چل جائے، تو قیامت کے دن وہ سب کچھ کھل کے سامنے آ جائے گا۔ حدیث میں آتا ہے کہ من سمع سمعہ اللہ، جو شہرت کی خاطر کام کرے گا اللہ اس کی قیامت میں شہرت خوب کر دے گا، اس کی خوب شہرت ہو جائے گی۔ کس طرح شہرت ہو جائے گی وہ بتا دیا جائے گا، یہ شخص جو بھی نیکی کا ڈھونگ رچائے ہوئے تھا، بظاہر جو کچھ کر رہا تھا یہ دنیا میں اپنا نام بنانے کے لیے کر رہا تھا، کہنے کو غریبوں کی خدمت اور مدد کر رہا تھا، لیکن مقصد اپنے آپ کو پروجیکٹ کرنا تھا، تو یہ تو اس کو دنیا میں مل گیا، آج اس کے لیے کچھ نہیں۔ یعنی انسان کے اعمال جسم اختیار کر لیں گے، کچھ شیپ اختیار کر لیں گے، اور انسان ان کو دیکھ کے بھاگے گا کہ یہ میرا ہی کام ہے، یہ میں ہوں، یہ میں نے کیا تھا۔ اس وقت انسان کو اپنے ہی اعمال سے شرمندگی ہو رہی ہوگی۔ پھر وہ کہتے ہیں بیمار دل کی علامت کیا ہے، کہ دنیا میں آسانیاں ملے مگر آخرت کے عذاب کی پرواہ ہی نہیں۔ یہاں گرمی لگی، ابن عمر رضی اللہ عنہما گھٹن ہو رہی ہے، باہر نکلو، بور ہو رہے ہیں کہیں چلو، مشکل کام ہے۔ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، لیکن کس قیمت پر؟ ٹھیک ہے، حالات جائز طریقے سے سب آسانیاں ہوں تو کوئی حرج نہیں، یرفع له لباء یوم القیامۃ، فریب کے ساتھ کچھ کیا تو کیا ہوگا، یقال عذاب کی شکل اختیار کرتا ہے، ہذہ غدرۃ فلان ابن فلان۔ انسان ضرور دیکھے کہ جو وہ کما رہا ہے وہ حلال سے ہے یا حرام سے ہے،
کتاب کسی اور کا حق تو نہیں کھا. ابن عمر رضی اللہ عنہما نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ ساری چیزیں بے شک دغا باز دھوکے باز، اس کے لیے قیامت کے دن ایک جھنڈا اٹھایا جائے گا اور کہا جائے گا یہ فلاں بن فلاں کی دغا بازی یعنی دھوکے کا جھنڈا ہے، یعنی اس کی یہ برائی قیامت کے دن سب کے سامنے ظاہر کر دی جائے گی، اس کی تشہیر کر دی جائے گی، اس کو نمایاں کر دیا جائے گا، اس کو رسوا کیا جائے گا جو دنیا میں ایسا غلط کام کرے گا کہ اللہ کا نام لے کر کسی کے ساتھ کوئی عہد کرے، کوئی شرط باندھے اور پھر اس کو وفا نہ کرے، پورا نہ کرے. یہ ذاتی زندگی میں بھی ہو سکتا ہے، یہ کاروباری زندگی میں بھی ہو سکتا ہے کہ انسان کسی کے ساتھ کچھ کانٹریکٹ کرے، چاہے کوئی لیگل کانٹریکٹ سائن کرے یا ویسے زبانی کلامی کوئی بات کرے کہ ہاں میں آپ سے کمٹمنٹ کرتا ہوں کہ اتنے گھنٹے آپ کے ساتھ کام کروں گا، اتنے مزدوری پر مثلاً، یعنی اتنی ویجز ہوں گی. تو اب اس میں سے دونوں جو معاہد ہیں، یہ دو طرف ہیں، دو فریق ہیں. تو اگر مزدوری دینے والا مزدوری کم دیتا ہے اور دھوکا دیتا ہے اور جو کانٹریکٹ میں سائن کیا تھا اس کے مطابق کام نہیں کرتا، یا پھر جو کمٹمنٹ کرنے والا ہے وہ اپنی کمٹمنٹ پوری نہیں کرتا، وعدہ خلافی کرتا ہے، تو یہ اس میں آ جاتا ہے. یہ ایک چھوٹی سی مثال ہے. اسی طرح اور چیزیں بھی آتی ہیں کہ جس میں ہم دوسروں کے ساتھ وعدہ کر لیتے ہیں اور پھر اس وعدے کو پورا نہیں کرتے. تو بنیادی طور پر یہاں عہد شکنی کرنے والے کی رسوائی کی بات کی گئی ہے کہ وہاں جھنڈا لہرا کے کہا جائے گا حاضی غدرتو فلاں بن فلاں، یہ فلاں بن فلاں یعنی فلاں جو فلاں کا بیٹا ہے، یعنی پوری طرح اس کی آئیڈینٹی کھول کے بتائی جائے گی کہ یہ اس کی غداری ہے یا اس کی عہد شکنی ہے. جس طرح دنیا میں کسی لشکر کے امیر کے پاس ایک جھنڈا ہوتا ہے اور اس سے وہ پہچانا جاتا ہے. اگر آپ دیکھیں تو کبھی آپ نے وہ پریڈ وغیرہ دیکھی ہوگی یا اسکول کے کمپٹیشن دیکھے ہوں گے کہ ہر گروپ کا اپنا ایک جھنڈا ہوتا ہے، فلیگ ہوتا ہے جس سے وہ پہچانا جاتا ہے فلیگ کے کلر سے. تو ممالک کی بھی پہچان بعض اوقات جیسے کرنسی وغیرہ کی، اس کنٹری کا نام نہیں لکھتے بلکہ کیا کرتے ہیں، جھنڈے کا سائن دے دیتے ہیں جس سے وہ ملک جو ہے وہ پہچانا جاتا ہے یا وہ لیگ پہچانی جاتی ہے یا گروپ پہچانا جاتا ہے. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ قیامت کے دن بھی جھنڈا لہرایا جائے گا، وہاں پر وہ جھنڈا عزت کی علامت نہیں ہوگا بلکہ اس کے دھوکے کی پہچان کے طور پر ہوگا اور اس کا اور اس کے باپ کا نام باقاعدہ لیا جائے گا. تو اس سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ کسی کے ساتھ عہد کر کے توڑنا جو ہے، کمٹمنٹ کر کے پھر بغیر بتائے بغیر کسی عذر کے پیش کیے اس کو نہ نبھانا، یہ حرام ہے. قرآن مجید میں آتا ہے سورۃ البقرہ 177 میں، والموفون بعہدہم اذا عاہدوا، اور جو اپنا عہد پورا کرنے والے ہیں جب عہد کریں. یعنی اہل ایمان کون ہے؟ جو اپنے وعدے پورے کرتے ہیں، اپنی کمٹمنٹ نبھاتے ہیں. کیونکہ وعدوں کے بارے میں پوچھا جائے گا. سورۃ بنی اسرائیل میں آتا ہے اوفو بالعہد ان العہد کان مسئولا، اور عہد پورا کرو بے شک عہد کا سوال ہوگا. یعنی قیامت کے بارے میں اس کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ تم نے فلاں شخص سے جو وعدہ کیا تھا اس کو کیوں نہیں نبھایا، اس کو کیوں نہیں پورا کیا. عہد پورا کرنا تقوی کی علامت ہے. سورۃ آل عمران میں آتا ہے بلا من اوفا بعہدہ واتقا فان اللہ یحب المتقین، کیوں نہیں جو شخص اپنا عہد پورا کرے تو یہ ڈرے یعنی تقوی اختیار کرے تو یقیناً اللہ تقوی اختیار کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. اسی طرح عہد توڑنا جو ہے، عہد شکنی جو ہے، وہ دین میں کمزوری کی علامت ہے، نفاق کی علامت ہے. انس بن مالک کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خطبہ ارشاد فرمایا اور اس میں فرمایا، اس میں ایمان نہیں جس میں امانت نہیں، اس میں ایمان نہیں جس میں امانت نہیں، اور اس کا دین نہیں جس میں عہد کی پابندی نہیں. یعنی جو اپنے وعدے کو نہیں نبھاتا اس کا گویا دین ہی نہیں، وہ ناقابل اعتبار بندہ ہے. اور وہ مشہور حدیث جس میں عہد شکنی کو منافقت کی علامت بتایا گیا ہے، آپ سب جانتے ہیں،
عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص میں چار باتیں ہوں گی وہ پکا منافق ہے اور منافق کا انجام سب کو معلوم ہے. وہ جس میں چاروں میں سے کوئی ایک خصلت ہوگی اس میں نفاق کی ایک خصلت ہوگی جب تک اس کو چھوڑ نہ دے, یعنی اس کے اندر بھی منافقت ہے جب تک وہ اس بات کو چھوڑے نہیں. نمبر ایک, جب امانت دی جائے تو خیانت کرے. نمبر دو, جب بات کرے تو جھوٹ بولے. نمبر تین, جب وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے. اور نمبر چار, جب جھگڑا کرے تو گالی گلوچ کرے, یعنی ابیوز پہ اتر آئے. تو اس لیے یہ بہت ہی خطرناک بات ہے, یہ معمولی چیز نہیں ہے. اور آپ دیکھیں کہ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم دعویٰ کریں, یعنی دعویٰ کا کام کریں, لوگوں کو اسلام کی دعوت دیں, تو بعض اوقات وہ زبانِ قال سے ہوتی ہے, بعض اوقات زبانِ حال سے ہوتی ہے. زبانِ قال سے کیا ہوتی ہے کہ آپ منہ سے بول کے کسی کو کہیں کہ آپ یہ کام کریں, لا الہ الا اللہ پڑھ لیں, یا یہ دین کی طرف آ جائیں, یا یہ سیکھ لیں. اور ایک ہوتا ہے زبانِ عمل, زبانِ حال جس کو کہتے ہیں, کہ انسان اپنے عمل سے ثابت کرے کہ وہ ایک دیندار شخص ہے. اور دیندار شخص کون ہوتا ہے؟ جو اپنے وعدے نبھاتا ہے, جو اپنے وعدے پورے کرتا ہے. اور وعدہ جو پورا نہ کرے اس کا کوئی اعتبار نہیں ہوتا. اور اسی لیے لوگوں کے درمیان جو ریلیشن شپ ہے وہ بگڑ جاتے ہیں وعدے پورے نہ کرنے کی وجہ سے. عبد الرحمن بن عبزہ کہتے ہیں کہ داؤد نے روایت کیا کہ جب تم اپنے ساتھی سے وعدہ کرو تو جو وعدہ کرو پورا کرو, اگر ایسا نہیں کرو گے تو تمہارے اور اس کے درمیان عداوت ڈال دی جائے گی. یعنی اگر تم کسی سے وعدہ کرتے ہو اور اس کو پورا نہیں کرتے تو آپس میں دشمنی پیدا ہو جائے گی, نفرت پیدا ہو جائے گی. تو چھوٹے چھوٹے وعدوں سے لے کر, جیسے بچوں سے ہی آپ دیکھیں معاملہ کا, کہ بعض اوقات ہم بچوں سے کہتے ہیں تم اتنے مارکس لے آؤ تو تمہیں یہ لے کر دیں گے, یا تم یہ کام کر لو تو تمہیں فلاں جگہ لے جائیں گے. لیکن پھر اس کے بعد جب وہ بچہ اپنی کمٹمنٹ پوری کر لیتا ہے تو ماں باپ بہانے بنانا شروع کر دیتے ہیں. تو اس سے بچے کے دل میں ماں باپ کے خلاف نفرت آتی ہے. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ انسان بچے سے وعدہ کرے یا بڑے سے کرے, اپنے سے کرے یا پرائے سے کرے. کیونکہ بعض لوگ کہتے ہیں تو گھر کی بات ہے نا, خیر ہے پھر کیا ہوگا. بعض اوقات کوئی جینوئن ریزن ہوتی ہے کوئی کمٹمنٹ پوری نہ کرنے کی, لیکن بہت دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ بے وجہ ہی صرف سستی کے مارے, غفلت کی وجہ سے دوسرے کو غیر اہم سمجھتے ہوئے کہ اس نے میرا کیا بگاڑ لینا, تو انسان اپنی کمٹمنٹ نہیں نبھاتا. اس لیے یاد رکھیے, کمٹمنٹ آپ کسی سے بھی کریں, بڑے سے کریں چھوٹے سے کریں, وہ سب اسی کے اندر آ جاتا ہے. تو اس کو پورا کرنا ضروری ہے. وعدہ یہ ہے کہ آپ کسی کے ساتھ کمٹمنٹ کرتے کہ میں آپ کو اتنے دن میں یہ چیز تیار کر کے دے دوں, میں فلاں وقت آپ سے ملنے کے لیے آؤں, میں فلاں چیز آپ کے لیے کر دوں گا, آپ فکر نہ کریں. مثلاً آپ کو کوئی کہتا ہے کہ مجھے یہ چیز خرید کے لا دو, تو آپ کہتے ہیں بالکل بے فکر ہو جائے. جیسے بعض اوقات ہسبینڈ کرتے ہیں, وہ کیا کرتے ہیں, وائف کہتی ہے کہ آج شام آپ کو یہ اور یہ اور یہ چیز لے کر آنی ہے, اور پھر کیونکہ کھانا اسی سے پکنا ہے یا بچوں کو اسی سے کھلانا ہے یا اور کئی چیزیں ہوتی ہیں, اور وہ سمپلی آ کے کہہ دیں مجھے بھول گیا میں تھکا ہوا تھا, وہ پھر پہلے سے بتا دینا چاہیے تاکہ کوئی اور الٹرنیٹ ارینج کر لیا جائے. تو اس طرح کی چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہیں ہم ذاتی زندگی میں ان کو اہمیت نہیں دیتے. اسٹوڈینٹس کا وعدہ وعدہ نہیں ہوتا, لیکن جو ٹیچرز ہیں یا جو کسی جاب پر آتے ہیں, چاہے والنٹیئر ہی کیوں نہ ہو, انہوں نے جو کمٹمنٹ کی ہوتی ہے وہ وعدہ ہوتا ہے. وہ اگر ریٹن کانٹریکٹ سائن کرتے ہیں یا زبانی میں بات کرتے ہیں, اسی طرح دو قوموں کے درمیان معاہدہ ہوتا ہے. اسی طرح جب کوئی شخص ممبر پارلیمنٹ الیکٹ ہوتا ہے تو اس وقت وہ ایک حلف لیا جاتا ہے اس سے, تو یہ ساری چیزیں اس وعدے میں آتی ہیں. ہمارے رشتہ دار ہم سے ملیں, ہمارے پیارے ہم سے ملیں, لیکن اللہ سے ملنا سوچ میں بھی نہیں آتا. ہاں, قرآن مجید کی سورت ہے, سورت انشقاق, اس میں آتا ہے یا ایھا الانسان انک قادح الی ربک کدحا فملاقیہ, کہ اے انسان تو کشاں کشاں اپنے رب کی طرف جا رہا ہے, پھر اس سے ملاقات کرنے والا ہے. اللہ کے سامنے جا کے ہم سب کو کھڑے ہونا ہے, اور اس وقت ہمارے پاس پیش کرنے کو کچھ نہیں ہوگا سوائے اس کے کہ ہم کہیں کہ یا اللہ یہ دل تیرے لیے تھا, یہ تیری یاد میں روتا تھا, تجھے یاد کرتا تھا, تیری خاطر سب کچھ کرتا تھا, اس میں تجھ پر ایمان تھا, تیری محبت تھی, تیرا تقویٰ تھا, تیرا توکل تھا,
تجھ سے رغبت تھی اور تجھ سے ہی کرتا تھا. تو آپ دیکھیے کہ اپنے اپنے دلوں کا جائزہ لیں, اس وقت ہی لے لیں, بعد میں تو شاید بھول بھی جائیں. اس وقت اپنے دل میں ہم دیکھیں کہ ہمارے دل میں اللہ سے ملنے کا کتنا شوق ہے. آپ سوچیں کیا اس وقت آپ کے دل میں کسی کو ملنے کا شوق ہے, اس سے کمپیئر کریں. آپ کسی سے اداس ہیں, آپ کسی سے ملنا چاہتے ہیں, آپ کو اسے دیکھنے کا شوق ہے, آپ کو اس سے ملنے کا شوق ہے, اس سے کمپیئر کریں. کیا اتنا ہی اللہ سے ملنے کا شوق ہے, اللہ سے ملاقات کی محبت ہے؟ یاد رکھیں جب ہمیں کسی سے ملنا ہوتا ہے تو پھر ہم کیا کرتے ہیں بتائیے, تیاری کرتے ہیں. کیا تیاری کرتے ہیں, کیا تیاری, اچھے کپڑے پہنتے ہیں, میک اپ کرتے ہیں, اگر کسی کو آنا ہو تو گھر سجاتے ہیں. یہ محفل جیسے سجائی گئی, کتنا انہوں نے اس کے پیچھے اہتمام کیا آپ سب کی خاطر. تو یہ محبت کی علامت ہے نا, تو یہ محبتیں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے ہم جس سے ملنا چاہتے ہیں اس کے لیے تیاری بھی کرتے ہیں. اللہ سے ملاقات کی تیاری کتنی, انسانوں کی ملاقات تو بعض اوقات نہیں بھی ہو پاتی, لیکن اللہ سے ملاقات تو یقینی ہے. کیا تیاری ہے, کیا پیش کریں گے, کیا حاضر کریں گے؟ یہ ایک عمل تھا جو میں نے چھپا کے تیرے لیے کیا, جو بہت پیارا. ابن عمر رضی اللہ عنہما چھپا کے رکھی ہوئی تھی کہ کوئی دیکھ نہ لے اور کوئی مجھ سے مانگ نہ لے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال, آپ کے لیے رکھی ہوئی. یہ کیا ہے محبت؟ ان الغادر, محبت کے ساتھ جب ہم ملاقات کرتے ہیں, یرفع له لواء یوم القیامۃ, شوق ہوتا ہے. کیا یقال ہے غدرۃ فلان ابن فلان, اس کے علاج کی ضرورت ہے, اس کو شفا چاہیے. کتاب الادب اور دلوں کی شفا. ابن عمر رضی اللہ عنہما نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بے شک دغا باز دھوکے باز اس کے لیے قیامت کے دن ایک جھنڈا اٹھایا جائے گا اور کہا جائے گا یہ فلاں بن فلاں کی دغا بازی یعنی دھوکے کا جھنڈا, یعنی اس کی یہ برائی قیامت کے دن سب کے سامنے ظاہر کر دی جائے گی, اس کی تشہیر کر دی جائے گی, اس کو نمایاں کر دیا جائے گا, اس کو رسوا کیا جائے گا جو دنیا میں ایسا غلط کام کرے گا کہ اللہ کا نام لے کر کسی کے ساتھ کوئی عہد کرے, تو کوئی شرط باندھے اور پھر اس کو وفا نہ کرے, پورا نہ کرے. یہ ذاتی زندگی میں بھی ہو سکتا ہے, ایک دوسرے کے ساتھ کاروباری زندگی میں بھی ہو سکتا ہے کہ ان کے انسان کسی کے ساتھ کچھ کانٹریکٹ کرے, چاہے کوئی لیگل کانٹریکٹ سائن کرے یا ویسے زبانی کلامی کوئی بات کرے کہ ہاں میں آپ سے کمٹمنٹ کرتا ہوں کہ اتنے گھنٹے آپ کے ساتھ کام کروں گا, اتنے مزدوری پر مثلاً اتنی ویجز ہوں گی. انسان کی جان نکلنے لگتی ہے, اب اس میں سے دونوں جو معاہد ہیں یا دو طرف ہیں, دو فریق ہیں, تو اگر مزدوری دینے والا مزدوری کم دیتا ہے اور دھوکہ دیتا ہے اور جو کانٹریکٹ میں سائن کیا تھا اس کے مطابق کام نہیں کرتا, یا پھر جو کمٹمنٹ کرنے والا ہے وہ اپنی کمٹمنٹ پوری نہیں کرتا, وعدہ خلافی کرتا ہے, تو یہ اس میں آ جاتا ہے. یہ ایک چھوٹی سی مثال ہے. اسی طرح اور چیزیں بھی آتی ہیں کہ جس میں ہم دوسروں کے ساتھ وعدہ کر لیتے ہیں اور پھر اس وعدے کو پورا نہیں کرتے. تو بنیادی طور پر یہاں عہد شکنی کرنے والے کی رسوائی کی بات کی گئی ہے کہ وہاں جھنڈا لہرا کے کہا جائے گا ہاذی غدرت و فلاں بن فلاں, یہ فلاں بن فلاں یعنی فلاں جو فلاں کا بیٹا ہے, یعنی پوری طرح اس کی آئیڈینٹی کھول کے بتائی جائے گی کہ یہ اس کی غداری ہے یا اس کی عہد شکنی ہے. جس طرح دنیا میں کسی لشکر کے امیر کے پاس ایک جھنڈا ہوتا ہے اور اس سے وہ پہچانا جاتا ہے. اگر آپ دیکھیں تو کبھی آپ نے مختلف پریڈز وغیرہ دیکھی ہوگی یا اسکول کے کمپٹیشن دیکھی ہوگی کہ ہر گروپ کا اپنا ایک جھنڈا ہوتا ہے, فلیگ ہوتا ہے جس سے وہ پہچانا جاتا ہے, فلیگ کے کلر سے. ممالک کی بھی پہچان بعض اوقات جیسے کرنسی وغیرہ کی ہے تو اس کنٹری کا نام بھی لکھتے, بلکہ کیا کرتے ہیں جھنڈے کا سائن دے دیتے ہیں جس سے وہ ملک جو ہے وہ پہچانا جاتا ہے یا وہ لیگ پہچانی جاتی ہے یا گروپ پہچانا جاتا ہے. اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھنا ہو, اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ
قیامت کے دن بھی جھنڈا لہرایا جائے گا، وہاں پر وہ جھنڈا عزت کی علامت نہیں ہوگا بلکہ اس کے دھوکے کی پہچان کے طور پر ہوگا، اور اس کا اور اس کے باپ کا نام باقاعدہ لیا جائے گا۔ تو اس سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ کسی کے ساتھ عہد کر کے توڑنا جو ہے، کمٹمنٹ کر کے پھر بغیر بتائے بغیر کسی عذر کے پیش کیے اس کو نہ نبھانا، یہ حرام ہے۔ قرآن مجید میں آتا ہے سورۃ البقرہ 177 میں، بل موفون بعہدہم اذا عاہدوا، اللہ سے ملاقات، اور جو اپنا عہد پورا کرنے والے ہیں جب عہد کریں، یعنی اہل ایمان کون ہیں؟ جو اپنے وعدے پورے کرتے ہیں، اپنی کمٹمنٹ نبھاتے ہیں، کیونکہ وعدوں کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ سورۃ بنی اسرائیل میں آتا ہے وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ إِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا، اور عہد پورا کرو بے شک عہد کا سوال ہوگا، یعنی قیامت کے بارے میں اس کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ تم نے فلاں شخص سے جو وعدہ کیا تھا اس کو کیوں نہیں نبھایا، اس کو کیوں نہیں پورا کیا۔ عہد پورا کرنا تقویٰ کی علامت ہے۔ سورۃ آل عمران میں آتا ہے بلا من اوفا بعہدہ واتقا فان اللہ یحب المتقین، کیوں نہیں جو شخص اپنا عہد پورا کرے اور ڈرے یعنی تقویٰ اختیار کرے تو یقیناً اللہ تقویٰ اختیار کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ اسی طرح عہد توڑنا جو ہے، عہد شکنی جو ہے، وہ دین میں کمزوری کی علامت ہے، نفاق کی علامت ہے۔ انس بن مالک کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خطبہ ارشاد فرمایا، آپ دیکھیں کہ، اور اس نے فرمایا اس میں ایمان نہیں جس میں امانت نہیں، اس میں ایمان نہیں جس میں امانت نہیں، اور اس کا دین نہیں جس میں عہد کی پابندی نہیں۔ یعنی جو اپنے وعدے کو نہیں نبھاتا اس کا گویا دین ہی نہیں، وہ ناقابل اعتبار بندہ ہے۔ اور وہ مشہور حدیث جس میں عہد شکنی کو منافقت کی علامت بتایا گیا ہے، آپ سب جانتے ہیں، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص میں چار باتیں ہوگی وہ پکا منافق ہے، اور منافق کا انجام سب کو معلوم ہے۔ وہ جس میں چاروں میں سے کوئی ایک خصلت ہوگی اس میں نفاق کی ایک خصلت ہوگی جب تک اس کو چھوڑ نہ دے، یعنی اس کے اندر بھی منافقت ہے جب تک وہ اس بات کو چھوڑے نہیں۔ نمبر ایک، جب امانت دی جائے تو خیانت کرے۔ نمبر دو، جب بات کرے تو جھوٹ بولے۔ نمبر تین، جب وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے۔ اور نمبر چار، جب جھگڑا کرے تو گالی گلوچ کرے، یعنی ابیوز پہ اتر آئے۔ تو اس لیے یہ بہت ہی خطرناک بات ہے، یہ معمولی چیز نہیں ہے۔ اور آپ دیکھیے کہ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم دعویٰ کریں، یعنی دعویٰ کا کام کریں، لوگوں کو اسلام کی دعوت دیں، تو بعض اوقات وہ زبان قال سے ہوتی ہے، بعض اوقات زبان حال سے ہوتی ہے۔ زبان قال سے کیا ہوتی ہے کہ آپ منہ سے بول کے کسی کو کہیں کہ آپ یہ کام کریں، لا الہ الا اللہ پڑھ لیں، یا یہ دین کی طرف آ جائیں، یا یہ سیکھ لیں۔ اور ایک ہوتا زبان عمل، زبان حال جس کو کہتے ہیں، کہ انسان اپنے عمل سے ثابت کرے کہ وہ ایک دیندار شخص ہے۔ اور دیندار شخص کون ہوتا ہے؟ جو اپنے وعدے نبھاتا ہے، جو اپنے وعدے پورے کرتا ہے۔ اور وعدہ جو پورا نہ کرے اس کا کوئی اعتبار نہیں ہوتا۔ اور اسی لیے لوگوں کے درمیان جو ریلیشن شپ ہے وہ بگڑ جاتے ہیں وعدے پورے نہ کرنے کی وجہ سے۔ عبد الرحمن بن ابزا کہتے ہیں کہ داؤد نے روایت کیا کہ جب تم اپنے ساتھی سے وعدہ کرو تو جو وعدہ کرو پورا کرو، اگر ایسا نہیں کرو گے تو تمہارے اور اس کے درمیان عداوت ڈال دی جائے گی۔ یعنی اگر تم کسی سے وعدہ کرتے ہو اور اس کو پورا نہیں کرتے تو آپس میں دشمنی پیدا ہو جائے گی، نفرت پیدا ہو جائے گی۔ تو چھوٹے چھوٹے وعدوں سے لے کر، جیسے بچوں سے ہی آپ لے کے معاملہ کرنا، بعض اوقات ہم بچوں سے کہتے ہیں تم اتنے مارکس لے آؤ تو تمہیں یہ لے کر دیں گے، یا تم یہ کام کر لو تو تمہیں فلاں جگہ لے جائیں گے۔ لیکن پھر اس کے بعد جب وہ بچہ اپنی کمٹمنٹ پوری کر لیتا ہے تو ماں باپ بہانے بنانا شروع کر دیتے ہیں، کہ اس سے بچے کے دل میں ماں باپ کے خلاف نفرت آتی ہے۔ اس لیے بہت ضروری ہے کہ انسان بچے سے وعدہ کرے یا بڑے سے کرے، اپنے سے کرے یا پرائے سے کرے، کیونکہ بعض لوگ کہتے ہیں تو گھر کی بات ہے نا، خیر ہے پھر کیا ہوا۔ بعض اوقات کوئی جینوئن ریزن ہوتی ہے کوئی کمٹمنٹ پوری نہ کرنے کی، لیکن بہت دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ بے وجہ ہی صرف سستی کے مارے، غفلت کی وجہ سے دوسرے کو
غیر اہم سمجھتے ہوئے کہ اس نے میرا کیا بگاڑ لینا ہے, تو انسان اپنی کمٹمنٹ نہیں نبھاتا. لیکن یاد رکھیے کمٹمنٹ آپ کسی سے بھی کریں, بڑے سے کریں چھوٹے سے کریں, وہ سب اسی کے اندر آ جاتا ہے, تو اس کو پورا کرنا ضروری ہے. وعدہ یہ ہے کہ آپ کسی کے ساتھ کمٹمنٹ کرتے ہیں کہ میں آپ کو اتنے دن میں یہ چیز تیار کر کے دے دوں گا, میں فلاں وقت آپ سے ملنے کے لیے آؤں گا, میں فلاں چیز آپ کے لیے کر دوں گا, آپ فکر نہ کریں. مثلاً آپ کو کوئی کہتا ہے کہ مجھے یہ چیز خرید کے لا دو, تو آپ کہتے ہیں بالکل بے فکر ہو جاؤ. جیسے بعض اوقات ہسبینڈس کرتے ہیں, وہ کیا کرتے ہیں, وائف کہتی ہے کہ آج شام آپ کو یہ اور یہ اور یہ چیز لے کر آنی ہے گھر میں, اور پھر کیونکہ کھانا اسی سے پکنا ہے یا بچوں کو اسی سے کھلانا ہے یا اور کئی چیزیں ہوتی ہیں, اور وہ سمپلی آ کے کہہ دیں مجھے بھول گیا میں تھکا ہوا تھا, وہ پھر پہلے سے بتا دینا چاہیے تاکہ کوئی اور آلٹرنیٹ ارینج کر لیا جائے. تو اس طرح کی چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہیں ہم ذاتی زندگی میں ان کو اہمیت نہیں دیتے. اسٹوڈینٹس کا وعدہ وعدہ نہیں ہوتا, لیکن جو ٹیچرز ہیں یا جو کسی جاب پر آتے ہیں چاہے والنٹیئر کیوں نہ ہو, انہوں نے جو کمٹمنٹ کی ہوتی ہے وہ وعدہ ہوتا ہے. وہ اگر ریٹن کانٹریکٹ سائن کرتے ہیں یا زبانی میں بات کرتے ہیں, اسی طرح دو قوموں کے درمیان معاہدہ ہوتا ہے, اسی طرح جب کوئی شخص ممبر پارلیمنٹ الیکٹ ہوتا ہے تو اس وقت وہ ایک حلف لیا جاتا ہے اس سے, تو یہ ساری چیزیں اس وعدے میں آتی ہیں. تم بھی اس سے محبت کرو. پھر جبریل جو فرشتوں کے سردار ہیں, روح القدس جن کے ذریعے اللہ نے وحی بھیجی, جن کے 600 پر ہیں, یعنی مخلوق میں سے کوئی جاندار مخلوق اتنی بڑی نہیں جتنے جبریل علیہ السلام ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کو دیکھا تھا, جب پہلی وحی نازل ہوئی تھی تو آسمان کا افق چھپ گیا تھا ان کی وجہ سے, بڑے سے بڑے بادل بھی اس طرح نہیں چھپا سکتے جس طرح. پھر اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج پر گئے تو آپ نے دیکھا کہ ان کے پروں سے موتی جھڑ رہے ہیں. بہرحال اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے یہاں ان کا ایک خاص مقام ہے, تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فأحبه جبریل تم بھی اس سے محبت کرو, فیحبه جبرائیل تو جبرائیل بھی اس سے محبت کرنے لگتے ہیں. پھر جب جبریل محبت کرتے ہیں ایسے بندے سے تو وہ پھر آسمان والوں میں آواز دیتے ہیں, ثم ينادي في السماء آسمان میں ندا لگاتے ہیں, ان اللہ يحب فلانا فاحبوه اللہ فلان بندے سے محبت کرتا ہے, اے آسمان والو تم بھی اس سے محبت کرو, تو سب آسمان والے اس سے محبت کرنے لگتے ہیں. پھر اس شخص کے لیے وہ محبت دنیا میں اتار دی جاتی ہے, اس کے لیے وہ قبولیت دنیا میں اتار دی جاتی ہے, تو زمین والے بھی اس شخص سے محبت کرنے لگتے ہیں. یاد رکھیے اللہ کی محبت کوئی معمولی چیز نہیں ہے, جس کو یہ مل گئی اس کو سب کچھ مل گیا, اور جسے پوری دنیا کی بھی محبت مل گئی لیکن وہ اللہ کی محبت سے محروم رہا, اس کائنات کے خالق کی محبت سے محروم رہا, تو محروم بھی رہا. اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم وہ کام کریں جس سے اللہ کی محبت حاصل ہو. جیسے قرآن مجید میں آتا ہے وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا, کہ وہ اللہ کی محبت میں کھلاتے ہیں یتیم کو, مسکین کو, قیدیوں کو, یعنی ان کی کیئر کرتے ہیں. تو جو اللہ سے محبت کرتا ہے وہ لازماً اللہ کی مخلوق سے بھی محبت کرتا ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ مثلاً آپ کو اگر اپنی ماں پیاری ہو تو پھر آپ اپنی ماں کے جتنے بھی بچے ہیں, بہن بھائی, رشتے دار, خالہ مامو چچا, ان سے بھی محبت کرتے ہیں کیونکہ آپ کو اپنی والدہ سے محبت. اور اگر والدہ دنیا سے بھی چلی جائے تو بھی ان رشتوں کی محبت نہیں ہوتی. عن ابن عمر رضی اللہ عنہما حتیٰ کہ رشتہ دار میں والدین کے دوستوں سے, عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ان الغادر یرفع له لواء یوم القیامۃ یقال هذه غدرت فلان ابن فلان. اللہ نے بہت بڑا اس کا مقام رکھا ہے, تو انسان کے گناہوں کا کفارہ ہوتا ہے کتاب الادب. انسان کے دل کی سختی. ابن عمر رضی اللہ عنہما نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک دغا باز, دھوکے باز, اس کے لیے قیامت کے دن ایک جھنڈا اٹھایا جائے گا اور کہا جائے گا یہ فلاں بن فلاں کی دغا بازی یعنی دھوکے کا جھنڈا ہے, یعنی اس کی یہ برائی قیامت کے دن سب کے سامنے ظاہر کر دی جائے گی.
تو ان کے رشتے داروں اس کی تشہیر کر دی جائے گی، اس کو نمایاں کر دیا جائے گا، دوستوں کے ساتھ اس کو رسوا کیا جائے گا، جو دنیا میں ایسا غلط کام کرے گا کہ اللہ کا نام لے کر کسی کے ساتھ کوئی عہد کرے، کوئی شرط باندھے اور پھر اس کو وفا نہ کرے، پورا نہ کرے۔ یہ ذاتی زندگی میں بھی ہو سکتا ہے، یہ کاروباری زندگی میں بھی ہو سکتا ہے کہ انسان کسی کے ساتھ کچھ کانٹریکٹ کرے، چاہے کوئی لیگل کانٹریکٹ سائن کرے یا ویسے زبانی کلامی کوئی بات کرے کہ ہاں میں آپ سے کمٹمنٹ کرتا ہوں کہ اتنے گھنٹے آپ کے ساتھ کام کروں گا، اتنے مزدوری پر مثلا اتنی ویجز ہوں گی۔ تو یہ چیزیں اب اس میں سے دونوں جو معاہد ہیں یا دو طرف ہیں، دو فریق ہیں، تو اگر مزدوری دینے والا مزدوری کم دیتا ہے اور دھوکا دیتا ہے اور جو کانٹریکٹ ڈیزائن کیا تھا اس کے مطابق کام نہیں کرتا، یا پھر جو کمٹمنٹ کرنے والا ہے وہ اپنی کمٹمنٹ پوری نہیں کرتا، وعدہ خلافی کرتا ہے، تو یہ اس میں آ جاتا ہے۔ یہ ایک چھوٹی سی مثال ہے، اسی طرح اور چیزیں بھی آتی ہیں کہ جس میں ہم دوسروں کے ساتھ وعدہ کر لیتے ہیں اور پھر اس وعدے کو پورا نہیں کرتے۔ تو بنیادی طور پر یہاں عہد شکنی کرنے والے کی رسوائی کی بات کی گئی ہے کہ وہاں جھنڈا لہرا کے کہا جائے گا حاضی حضرت فلاں بن فلاں، یہ فلاں بن فلاں یعنی فلاں جو فلاں کا بیٹا ہے، یعنی پوری طرح اس کی آئیڈینٹی کھول کے بتائی جائے گی کہ یہ اس کی بدداری ہے یا اس کی عہد شکنی ہے۔ جس طرح دنیا میں کسی لشکر کے امیر کے پاس ایک جھنڈا ہوتا ہے اور اس سے پہچانا جاتا ہے، اگر آپ دیکھیں تو کبھی آپ نے مختلف پریڈز وغیرہ دیکھی ہوں گی یا اسکول کا کمپٹیشن دیکھے ہوں گے کہ ہر گروپ کا اپنا ایک جھنڈا ہوتا ہے، فلیگ ہوتا ہے جس سے وہ پہچانا جاتا ہے، فلیگ کے کلر سے ممالک کی بھی پہچان بعض اوقات جیسے کرنسی وغیرہ کی ہے تو اس کنٹری کا نام نہیں لکھتے بلکہ کیا کرتے ہیں جھنڈے کا سائن دے دیتے ہیں، جس سے وہ ملک جو ہے وہ پہچانا جاتا ہے یا وہ لیگ پہچانی جاتی ہے یا گروپ پہچانا جاتا ہے۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ قیامت کے دن بھی جھنڈا لہرایا جائے گا، وہاں پر وہ جھنڈا عزت کی علامت نہیں ہوگا بلکہ اس کے دھوکے کی پہچان کے طور پر ہوگا اور اس کا اور اس کے باپ کا نام باقاعدہ لیا جائے گا۔ تو اس سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ کسی کے ساتھ عہد کر کے توڑنا جو ہے، کمٹمنٹ کر کے پھر بغیر بتائے بغیر کسی عذر کے پیش کیے اس کو نہ نبھانا، یہ حرام ہے۔ قرآن مجید میں آتا ہے سورۃ البقرہ 177 میں، والموفون بعہدہم اذا عاہدوا، اور جو اپنا عہد پورا کرنے والے ہیں جب عہد کریں، یعنی اہل ایمان کون ہے؟ جو اپنے وعدے پورے کرتے ہیں، اپنی کمٹمنٹ نبھاتے ہیں، کیونکہ وعدوں کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ سورۃ بنی اسرائیل میں آتا ہے وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ إِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا، اور عہد پورا کرو بے شک عہد کا سوال ہوگا، یعنی قیامت کے بارے میں اس کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ تم نے فلاں شخص سے جو وعدہ کیا تھا اس کو کیوں نہیں نبھایا، اس کو کیوں نہیں پورا کیا۔ عہد پورا کرنا تقویٰ کی علامت ہے۔ سورۃ آل عمران میں آتا ہے بلا من اوفا بعہدہ واتقا ان اللہ یحب المتقین، کیوں نہیں جو شخص اپنا عہد پورا کرے اور ڈرے یعنی تقوی اختیار کرے تو یقیناً اللہ تقوی اختیار کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ اسی طرح عہد توڑنا جو ہے، عہد شکنی جو ہے، وہ دین میں کمزوری کی علامت ہے، نفاق کی علامت ہے۔ انس بن مالک کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خطبہ ارشاد فرمایا اور اس میں فرمایا اس میں ایمان نہیں جس میں امانت نہیں، اس میں ایمان نہیں جس میں امانت نہیں، اور اس کا دین نہیں جس میں عہد کی پابندی نہیں۔ یعنی جو اپنے وعدے کو نہیں نبھاتا اس کا گویا دین ہی نہیں، وہ ناقابل اعتبار بندہ ہے۔ اور وہ مشہور حدیث جس میں عہد شکنی کو منافقت کی علامت بتایا گیا ہے، آپ سب جانتے ہیں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص میں چار باتیں ہوں گی وہ پکا منافق ہے، اور منافق کا انجام سب کو معلوم ہے۔ وہ جس میں چاروں میں سے کوئی ایک خصلت ہوگی اس میں نفاق کی ایک خصلت ہوگی، جب تک اس کو چھوڑ نہ دے، یعنی اس کے اندر بھی منافقت ہے جب تک وہ اس بات کو چھوڑے نہیں۔ نمبر ایک، جب امانت دی جائے تو خیانت کرے۔ نمبر دو، جب بات کرے تو جھوٹ بولے۔ نمبر تین، جب وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے۔ اور نمبر چار، جب جھگڑا کرے تو گالی گلوچ کرے، جن کے دل خوش ہیں یعنی ابیوز پہ اتر آئے۔ تو اس لیے یہ بہت ہی خطرناک بات ہے، یہ معمولی چیز نہیں ہے۔ اور
آپ دیکھیں کہ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم دعویٰ کریں، یعنی دعویٰ کا کام کریں، لوگوں کو اسلام کی دعوت دیں، تو بعض اوقات وہ زبان قال سے ہوتی ہے، بعض اوقات زبان حال سے ہوتی ہے. زبان قال سے کیا ہوتی ہے کہ آپ منہ سے بول کے کسی کو کہیں کہ آپ یہ کام کریں، لا الہ الا اللہ پڑھ لیں، یا یہ دین کی طرف آ جائیں، یا یہ سیکھ لیں. اور ایک ہوتا زبان عمل، زبان حال جس کو کہتے ہیں، کہ انسان اپنے عمل سے ثابت کرے کہ وہ ایک دیندار شخص ہے. اور دیندار شخص کون ہوتا ہے؟ جو اپنے وعدے نبھاتا ہے، جو اپنے وعدے پورے کرتا ہے. اور وعدہ جو پورا نہ کرے اس کا کوئی اعتبار نہیں ہوتا. اور اسی لیے لوگوں کے درمیان جو ریلیشن شپ ہے وہ جو بگڑ جاتا ہے وعدے پورے نہ کرنے کی وجہ سے. عبد الرحمن بن ابزا کہتے ہیں کہ داؤد نے روایت کیا کہ جب تم اپنے ساتھی سے وعدہ کرو تو جو وعدہ کرو پورا کرو، اگر ایسا نہیں کرو گے تو تمہارے اور اس کے درمیان عداوت ڈال دی جائے گی. یعنی اگر تم کسی سے وعدہ کرتے ہو اور اس کو پورا نہیں کرتے تو آپس میں دشمنی پیدا ہو جائے گی، نفرت پیدا ہو جائے گی. تو چھوٹے چھوٹے وعدوں سے لے کر، جیسے بچوں سے ہی آپ دیکھیں معاملہ کرنا، تو بعض اوقات ہم بچوں سے کہتے ہیں تم اتنے مارکس لے آؤ تو تمہیں یہ لے کر دیں گے، یا تم یہ کام کر لو تو تمہیں فلاں جگہ لے جائیں گے. لیکن پھر اس کے بعد جب وہ بچہ اپنی کمٹمنٹ پوری کر لیتا ہے تو ماں باپ بہانے بنانا شروع کر دیتے ہیں. تو اس سے بچے کے دل میں ماں باپ کے خلاف نفرت آتی ہے. اس لیے بہت ضروری ہے کہ انسان بچے سے وعدہ کرے یا بڑے سے کرے، اپنے سے کرے یا پرائے سے کرے. کیونکہ بعض لوگ کہتے ہیں تو گھر کی بات ہے نا، خیر ہے پھر کیا ہوا. بعض اوقات کوئی جینوئن ریزن ہوتی ہے کوئی کمٹمنٹ پوری نہ کرنے کی، لیکن بہت دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ بے وجہ ہی صرف سستی کے مارے، غفلت کی وجہ سے دوسرے کو غیر اہم سمجھتے ہوئے کہ اس نے میرا کیا بگاڑ لینا، تو انسان اپنی کمٹمنٹ نہیں نبھاتا. لیکن یاد رکھیے کمٹمنٹ آپ کسی سے بھی کریں، بڑے سے کریں، چھوٹے سے کریں، وہ سب اسی کے اندر آ جاتا ہے، تو اس کو پورا کرنا ضروری ہے. تو وعدہ یہ ہے کہ آپ کسی کے ساتھ کمٹمنٹ کرتے کہ میں آپ کو اتنے دن میں یہ چیز تیار کر کے دے دوں گا، میں فلاں وقت آپ سے ملنے کے لیے آؤں گا، میں فلاں چیز آپ کے لیے کر دوں گا، آپ فکر نہ کریں. مثلاً آپ کو کوئی کہتا ہے کہ مجھے یہ چیز خرید کے لا دو، تو آپ کہتے ہیں بالکل بے فکر ہو. جیسے بعض اوقات ہسبینڈ کرتے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں، وائف کہتی ہے کہ آج شام آپ کو یہ اور یہ اور یہ چیز لے کر آنی ہے گھر میں، یعنی اس کو اتنی اللہ کی تائید اور توفیق نصیب ہوتی ہے، کھانا اسی سے پکنا ہے یا بچوں کو اسی سے کھلانا ہے، توفیق اور کئی چیزیں ہوتی ہیں. وہ اللہ کی طرف قدم اٹھانے سمپلی آ کے کہہ دیں مجھے بھول گیا تھا، میں تھکا ہوا تھا، وہ پھر پہلے سے بتا دینا چاہیے تاکہ کوئی اور الٹرنیٹ ارینج کر لیا جائے. اس طرح کی چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہیں ہم ذاتی زندگی میں ان کو اہمیت نہیں دیتے. اسٹوڈینٹس کا وعدہ وعدہ نہیں ہوتا، لیکن جو ٹیچرز ہیں یا جو کسی جاب پر آتے ہیں، چاہے والنٹیئر ہی کیوں نہ، انہوں نے جو کمٹمنٹ کی ہوتی ہے وہ وعدہ ہوتا ہے. جو اللہ کو وہ اگر ریٹن کانٹریکٹ سائن کرتے ہیں یا زبانی بھی بات کرتے ہیں، اسی طرح دو قوموں کے درمیان معاہدہ ہوتا ہے. اسی طرح جب کوئی شخص ممبر پارلیمنٹ الیکٹ ہوتا ہے تو اس وقت وہ حلف لیا جاتا ہے اس سے، تو یہ ساری چیزیں اس وعدے میں آتی ہیں، نظر بھی نہیں آتی. پھر انسان کچھ کھا بھی جاتا ہے تو حیران ہونے لگتا ہے کہ اچھا یہ رب نے بنایا. چھوٹی چھوٹی چیزوں میں اس کو رب نظر آتا ہے. تو یہ اسی وقت ہوتا ہے کہ جب اللہ اور بندے کے درمیان سے پردے ہٹ جائیں، اور یہ ہمارے گناہوں کے پردے ہوتے ہیں. جب توبہ کرتا ہے انسان اور اللہ کی طرف قدم اٹھاتا ہے تو پردے ہٹنے لگتے ہیں اور توفیق ملنے لگتی ہے. ان کا سوال ہے کہ دنیا کی چیزوں سے محبت نہیں کرنی چاہیے؟ بالکل کرنی چاہیے، لیکن ان کو اللہ کی محبت میں قربان کرنا چاہیے. قرآن مجید میں آتا ہے وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ، اس کا ایک معنی یہ کیا گیا کہ اس کھانے کی محبت کے باوجود اسے کھلاتے ہیں اللہ کی محبت میں، یعنی اوروں کو. پھر اسی طرح لَن تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ، تم اس وقت تک نیکی کو پائی نہیں سکتے جب تک وہ خرچ نہ کرو جس سے تمہیں محبت ہے. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ دنیا سے محبت بری چیز نہیں ہے، لیکن اللہ کی محبت سے بڑھ کے نہیں ہونی چاہیے. اور جب اللہ اس میں سے کسی چیز کو مانگے، چاہے ہماری جان ہو، مال ہو، ہمارا کچھ بھی ہو، تو ہم پھر روک کے نہ رکھیں. اگر ہم سے زیادہ کوئی ضرورت مند ہے تو اس کی تکلیف ہمیں محسوس ہو، یعنی ہمارے دل میں اللہ کی محبت کی وجہ سے اللہ کے بندوں کی محبت اور ضرورت کا احساس ہو. چلیے دعا کرتے ہیں. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر،
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا عن ابن عمر رضي الله عنهما وجعلنا للمتقين إماما. يا حي يا عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى إن الغادر اللهم لا مانع لما أعطيت يرفع له معطي لما منعت لباء يوم القيامة. اللهم اكفنا بحلالك يقال هذه غدرة فلان ابن فلان. لا إله إلا أنت سبحانك إني كتاب الأدب. ابن عمر رضی اللہ عنہما نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک دغا باز، دھوکے باز، اس کے لیے قیامت کے دن ایک جھنڈا اٹھایا جائے گا اور کہا جائے گا یہ فلاں بن فلاں کی دغا بازی یعنی دھوکے کا جھنڈا ہے، یعنی اس کی یہ برائی قیامت کے دن سب کے سامنے ظاہر کر دی جائے گی، اس کی تشہیر کر دی جائے گی، اس کو نمایاں کر دیا جائے گا، اس کو رسوا کیا جائے گا جو دنیا میں ایسا غلط کام کرے گا کہ اللہ کا نام لے کر کسی کے ساتھ کوئی عہد کرے، کوئی شرط باندھے اور پھر اس کو وفا نہ کرے، پورا نہ کرے. یہ ذاتی زندگی میں بھی ہو سکتا ہے، یہ کاروباری زندگی میں بھی ہو سکتا ہے کہ انسان کسی کے ساتھ کچھ کانٹریکٹ کرے، چاہے کوئی لیگل کانٹریکٹ سائن کرے یا ویسے زبانی کلامی کوئی بات کرے کہ ہاں میں آپ سے کمٹمنٹ کرتا ہوں کہ اتنے گھنٹے آپ کے ساتھ کام کروں گا، اتنے مزدوری پر مثلاً یعنی اتنی ویجز ہوں گی. تو اب اس میں سے دونوں جو معاہد ہیں یا دو طرف ہیں، دو فریق ہیں، تو اگر مزدوری دینے والا مزدوری کم دیتا ہے اور دھوکا دیتا ہے اور جو کانٹریکٹ میں سائن کیا تھا اس کے مطابق کام نہیں کرتا، یا پھر جو کمٹمنٹ کرنے والا وہ اپنی کمٹمنٹ پوری نہیں کرتا، وعدہ خلافی کرتا ہے، تو یہ اس میں آ جاتا ہے. یہ ایک چھوٹی سی مثال ہے. اسی طرح اور چیزیں بھی آتی ہیں کہ جس میں ہم دوسروں کے ساتھ وعدہ کر لیتے ہیں اور پھر اس وعدے کو پورا نہیں کرتے. تو بنیادی طور پر یہاں عہد شکنی کرنے والے کی رسوائی کی بات کی گئی ہے کہ وہاں جھنڈا لہرا کے کہا جائے گا ہاذی غدرت فلاں بن فلاں، یہ فلاں بن فلاں یعنی فلاں جو فلاں کا بیٹا ہے، یعنی پوری طرح اس کی آئیڈینٹی کھول کے بتائی جائے گی کہ یہ اس کی غداری ہے یا اس کی عہد شکنی ہے. جس طرح دنیا میں کسی لشکر کے امیر کے پاس ایک جھنڈا ہوتا ہے اور اس سے پہچانا جاتا ہے. اگر آپ دیکھیں تو کبھی آپ نے مختلف پریڈز وغیرہ دیکھی ہوں گی یا اسکول کے کمپٹیشن دیکھی ہوں گے کہ ہر گروپ کا اپنا ایک جھنڈا ہوتا ہے، فلیگ ہوتا ہے جس سے وہ پہچانا جاتا ہے، فلیگ کے کلر سے. ممالک کی بھی پہچان بعض اوقات جیسے کرنسی وغیرہ کی ہے تو اس کنٹری کا نام نہیں لکھتے بلکہ کیا کرتے ہیں، جھنڈے کا سائن دے دیتے ہیں جس سے وہ ملک جو ہے وہ پہچانا جاتا ہے یا وہ لیگ پہچانی جاتی ہے یا گروپ پہچانا جاتا ہے. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ قیامت کے دن بھی جھنڈا لہرایا جائے گا، وہاں پر وہ جھنڈا عزت کی علامت نہیں ہوگا بلکہ اس کے دھوکے کی پہچان کے طور پر ہوگا اور اس کا اور اس کے باپ کا نام باقاعدہ لیا جائے گا. تو اس سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ کسی کے ساتھ عہد کر کے توڑنا جو ہے، کمٹمنٹ کر کے پھر بغیر بتائے بغیر کسی عذر کے پیش کیے اس کو نہ نبھانا، یہ حرام ہے. قرآن مجید میں آتا ہے سورۃ البقرہ 77 میں والموفون بعہدہم اذا عاہدوا، اور جو اپنا عہد پورا کرنے والے ہیں جب عہد کریں، یعنی اہل ایمان کون ہیں جو اپنے وعدے پورے کرتے ہیں، اپنی کمٹمنٹ نبھاتے ہیں، کیونکہ وعدوں کے بارے میں پوچھا جائے گا. سورۃ بنی اسرائیل میں آتا ہے وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ إِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا،
اور عہد پورا کرو، بے شک عہد کا سوال ہوگا، یعنی قیامت کے بارے میں اس کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ تم نے فلاں شخص سے جو وعدہ کیا تھا اس کو کیوں نہیں نبھایا، اس کو کیوں نہیں پورا کیا۔ عہد پورا کرنا تقویٰ کی علامت ہے۔ سورۃ آل عمران میں آتا ہے بلا من اوفا بعہدہ واتقا فَإِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَّقِينَ، کیوں نہیں جو شخص اپنا عہد پورا کرے اور ڈرے یعنی تقوی اختیار کرے تو یقیناً اللہ تقوی اختیار کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ اسی طرح عہد توڑنا جو ہے، عہد شکنی جو ہے، وہ دین میں کمزوری کی علامت ہے، نفاق کی علامت ہے۔ انس بن مالک کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خطبہ ارشاد فرمایا اور اس میں فرمایا اس میں ایمان نہیں جس میں امانت نہیں، اس میں ایمان نہیں جس میں امانت نہیں، اور اس کا دین نہیں جس میں عہد کی پابندی نہیں۔ یعنی جو اپنے وعدے کو نہیں نبھاتا اس کا گویا دین ہی نہیں، وہ ناقابل اعتبار بندہ ہے۔ اور وہ مشہور حدیث جس میں عہد شکنی کو منافقت کی علامت بتایا گیا ہے، آپ سب جانتے ہیں، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص میں چار باتیں ہوں گی وہ پکا منافق ہے، اور منافق کا انجام سب کو معلوم ہے۔ وہ جس میں چاروں میں سے کوئی ایک خصلت ہوگی، اس میں نفاق کی ایک خصلت ہوگی جب تک اس کو چھوڑ نہ دے، یعنی اس کے اندر بھی منافقت ہے جب تک وہ اس بات کو چھوڑے نہیں۔ نمبر ایک، جب امانت دی جائے تو خیانت کرے۔ نمبر دو، جب بات کرے تو جھوٹ بولے۔ نمبر تین، جب وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے۔ اور نمبر چار، جب جھگڑا کرے تو گالی گلوچ کرے، یعنی ابیوز پہ اتر آئے۔ تو اس لیے یہ بہت ہی خطرناک بات ہے، یہ معمولی چیز نہیں ہے۔ اور آپ دیکھیے کہ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم دعویٰ کریں، یعنی دعویٰ کا کام کریں، لوگوں کو اسلام کی دعوت دیں، تو بعض اوقات وہ زبان قال سے ہوتی ہے، بعض اوقات زبان حال سے ہوتی ہے۔ زبان قال سے کیا ہوتی ہے کہ آپ منہ سے بول کے کسی کو کہیں کہ آپ یہ کام کریں، لا الہ الا اللہ پڑھ لیں، یا یہ دین کی طرف آ جائیں، یا یہ سیکھ لیں۔ اور ایک ہوتا زبان عمل، زبان حال جس کو کہتے ہیں، کہ انسان اپنے عمل سے ثابت کرے کہ وہ ایک دیندار شخص ہے۔ اور دیندار شخص کون ہوتا ہے؟ جو اپنے وعدے نبھاتا ہے، جو اپنے وعدے پورے کرتا ہے۔ اور وعدہ جو پورا نہ کرے اس کا کوئی اعتبار